गुमराह एपिसोड 179। वैगनों के अड्डे के अकब में होटल है। उनके नियॉन साइन चमक रहे थे। बारिश से बचने के लिए जो लोग वहां मौजूद थे वो बरामदों और दुकानों में दुबक गए थे। मैं गाड़ी से निकलकर सीधा होटल में जा घुसा। पुलिस के 3-4 सिपाही बाहर दुकान के अंदर मुझे बैठे नजर आए थे, मगर उनके रवैये में कोई खास बात नहीं थी। होटल के काउंटर पर एक आदमी बैठा ऊँघ रहा था। उसको मैंने जगा दिया। मियाँ, कोई कमरा मिल सकेगा यहाँ? जी हाँ, क्यों नहीं, कैसा कमरा चाहिए आपको? वो एकदम हड़बड़ा कर उठ बैठा। सिंगल रूम हो, कोई भी। उस भले आदमी ने दूसरी मंजिल पर मेरे लिए कमरा मखसूस कर दिया और खुद उसकी चाबी लेकर मेरे साथ चल दिया। कमरा नंबर 16 उसने खोल दिया। उसमें मेरी ज़रूरत की सारी ही चीज़ें मौजूद थीं। नाम मैंने अपना सैयद रज़ा तिरमिज़ी लिखवाया था और कह दिया था कि मैं रेडियो पाकिस्तान में मुलाजिम हूँ। फिलहाल होटल में ठहरूंगा। किराया भी उसका माकूल ही था, सिर्फ 90 रुपये रोज़ाना। और उस वक्त मैं ऐसी हालत में था कि वो मुझसे 300 भी मांगता तो मैं उसे दे देता। जब वो मुझे कमरे में ठहरा कर वापस गया तो मैंने दोनों ब्रीफकेस पलंग पर डालकर शेरवानी उतारी और हाथ मुंह धोने के लिए गुसल खाने में जा घुसा। नींद ने मुझे निढाल कर रखा था, मगर मुझे अपना सारा बदन बहुत ही गलीज मालूम हो रहा था। ब्रीफकेस में मेरी ज़रूरत की चीज़ें मौजूद थीं। मैंने उसमें से एक शलवार कमीज निकाला और नहा धोकर ताज़ा दम हुआ तो मुझे महसूस हुआ कि अभी ज़िंदगी बाकी है और उससे बहरहाल सलीके से गुजार लेना चाहिए। नज़ीर अहमद की चाय ने मेरी भूख उड़ा दी थी, मगर अब फिर पेट खाने को मांगता था, जिसके लिए मैं उस वक्त होटल वालों को परेशान नहीं करना चाहता था। मैंने मिस आर्मीनिया का ब्रीफकेस दोबारा खोलकर देखा। उसमें मौजूद रकम और प्लास्टिक के लिफाफे ज्यों के त्यों पड़े थे। लिफाफे कुछ उल्टे सीधे रखे थे और रकम की गड्डियाँ जिस हालत में थी उनमें भी तब्दीली नजर आती थी, वो भी प्लास्टिक में लिपटी हुई थी। डेविड ने उसे खोलकर देखा जरूर था। ऐन मुमकिन है कि वो जानबूझकर इस्लामाबाद ना गया हो। उसकी वालदा की बीमारी भी एक वजह हो सकती थी, मगर उसकी नीयत का बदलना भी खारिज से इम्कान नहीं था। ऐसी हालत में उसने ब्रीफकेस खोलकर देख लिया होगा। मेरा पहला अंदाजा शायद बिल्कुल ही गलत था। मैं अब तक यही समझ रहा था कि वो अपनी ही किसी मजबूरी की वजह से इस्लामाबाद नहीं पहुंच सका था। दोनों ब्रीफकेस कमरे में पलंग के नीचे महफूज करके मैंने तमाम खिड़कियां दरवाजे अच्छी तरह ठोक बजाकर बंद किए और फिर मैं अल्लाह का नाम लेकर बिस्तर पर लेट गया। भूख पर नींद गालिब आ रही थी। बिलाखिर मैं सब कुछ भूल भुलाकर गहरी नींद में खो गया। वो खतरा जो मेरे सर पर पिछले 20 घंटे से मंडला रहा था अब बड़ी हद तक दूर हो चुका था। दिल बड़े बड़े वसवसों में मुब्तला था, मगर फिर भी जहन से सब कुछ झटक कर मैं गहरी नींद सो गया। सुबह जब मेरी आंख खुली तो उस वक्त 8 बज चुके थे। मैंने फौरन बिस्तर छोड़ दिया, नहा धोकर ताज़ा दम हुआ और नाश्ता कमरे में ही मंगवा लिया। नाश्ते को अच्छी तरह खाकर मैंने ब्रीफकेस चादर में बंधे बधाए अपने सामने रख लिए। सारी मुसीबत उन्हीं की वजह से पैदा हुई थी। उनसे दस्तबरदार हो जाना किसी भी तरह मुमकिन नहीं था। मेरे सामने कमोबेश 2 करोड़ रुपए पड़े थे और वो बहुत बड़ी रकम थी, इतनी बड़ी कि मैं उसका कभी तसव्वुर भी नहीं कर सकता था। बैरा बर्तन लेने वापस आया तो मैंने कहा, यहाँ कोई कार किराए पर मिल सकेगी? मुझे सवात जाना है। जी हाँ, मिल सकती है, बिल्कुल मिल सकती है। नीचे कई कारें खड़ी हैं, उनसे बात करवा दूँ आपकी? हाँ, बात करो, मैं अभी जाना चाहता हूँ। बहुत बेहतर जनाब, मैं किसी से कह देता हूँ। कार नहीं होनी चाहिए, छकड़ा नहीं। ऐसी ही होगी जनाब। ये कहकर उसने बर्तन उठाए और तेजी से बाहर निकल गया। कोई 15 मिनट बाद मैं होटल से बाहर आ चुका था और मेरे दोनों ब्रीफकेस ड्राइवर ने उठा रखे थे। कार नहीं थी, टोयोटा करोला। सवात के लिए ड्राइवर ने 500 रुपये तलब किए थे। वापसी वो उसी रोज चाहता था। मैंने हामी भर ली। मुझे भला सवात कहाँ जाना था? मैं तो उन्हें गलत सिमत इसलिए बता रहा था कि शहर से निकलने के बाद मैं ड्राइवर को किसी भी तरफ मोड़ सकता था और वो इनकार नहीं कर सकता था। मैं नहीं चाहता था कि किसी आदमी को ये मालूम हो सके कि मैं कहाँ जा रहा हूँ। ऐन मुमकिन था कि वो किसी न किसी तरह होटल तक रसाई हासिल कर लेते। उनके मुख पर भी तो बहुत काइयाँ लोग होते हैं। वो किसी भी किस्म का खतरा नहीं मोल लेते थे। रकम और माल हर हाल में महफूज रखना उनके लिए ज़रूरी था। हाँ, अगर पुलिस बिलमुकाबिल आ जाए तो फिर वो सब कुछ छोड़ छाड़ कर भाग जाते थे कि पुलिस से दुश्मनी वो नहीं मोल ले सकते थे। गाड़ी अड्डे से निकली तो मैं हर आदमी का चेहरा बगौर देख रहा था, मगर उनमें मुझे कोई ख़ास आदमी नज़र नहीं आया। देखो मियाँ, मुझे अचानक याद आया कि एक काम के सिलसिले में मुझे मियाँ वाली पहुँचना है। तुम यूँ करो कि गाड़ी उधर ले चलो, ये बहुत ज़रूरी है। पर जी, आपने तो कहा था कि आप सवात जाएंगे। कहा था भाई, हम सवात कल चले जाएंगे। तुम्हें तो फुर्सत ही है ना, मियाँ वाली से होकर हम उधर निकल जाएंगे। जैसे आपकी मर्जी, मगर किराया पहले तय कर ले जनाब। कहो तो मैं तुम्हें गाड़ी की कीमत पहले अदा कर दूं या फिर ये 2000 रुपया रख लो जमानत के तौर पर। क्या ख्याल है तुम्हारा? मैंने नोटों की गड्डी उसको दिखाते हुए कहा। वो झेप सा गया। मेरी कराकली टोपी और मेरी शेरवानी मुझ पर उसका एतमाद बहाल करने के लिए बहुत काफ़ी थी। ये लो, ये 2000 रुपये रख लो, ठीक रहेंगे? मैंने 100 के 20 नोट फाड़कर उसकी तरफ बढ़ाए। नहीं जी, मेरा मतलब ये नहीं था। मुझे आप पर कोई बेअतबारी नहीं है। मैं वैसे ही कह रहा था कि कहीं बाद में फंसीता ना हो। हाँ, मैं तुम्हें इसीलिए रकम दे रहा हूँ,
रख लो मियाँ, जितने चाहो पैसे काट लेना। उसने रकम नहीं पकड़ी, बस मुस्कुरा कर रह गया। आप अच्छे आदमी नजर आते हैं मुझे, मैं तो गाड़ी का नौकर हूँ, मालिक का पेट भरता हूँ, जो कुछ बचे ले लेता हूँ। आप फिक्र ना करें, मैं इतना ओछा आदमी नहीं हूँ। तुम्हारी मेहरबानी है मियाँ, फिर भी ये रकम रखी लो। मैंने नोट उसकी जेब में ज़बरदस्ती ठूंस दिए। वो और ज़्यादा खुश हो गया। अब वो ज़्यादा इत्मीनान से गाड़ी चला रहा था। हम शहर से निकलकर तलागंग रोड की तरफ चल दिए, मगर मेरी निगाह बार बार आगे पीछे घूम रही थी। मुझे यकीन नहीं आता था कि मैं उनकी दस्तपुर से बच निकला हूँ। वो बहुत ही खबीस लोग थे, पता नहीं उनका जाल कहाँ कहाँ तक फैला हुआ था। चंद मील आगे चलने के बाद हम सड़क पर तन्हा रह गए। ड्राइवर ने रफ्तार एक जैसी रखी थी। मेरा ख्याल है उसे मेरी सहूलत का ज़्यादा एहसास था। सड़क बड़ी ही नाहमवार थी, जगह जगह गड्ढे पड़े थे और वो बड़ी एहतियात से संभल कर ड्राइविंग कर रहा था। फिर यूं लगा जैसे कहीं ट्रैफिक रुकी हुई है। पता नहीं क्या बात थी, सामने से कोई भी गाड़ी आगे नहीं आ रही थी। शायद ट्रैफिक वालों ने गाड़ियां रोक ली थी। मेरे अक़ब में अलबत्ता 2 कारें चली आ रही थीं। जहाँ तक मुझे याद पड़ता है वो अचानक ही अक़ब-नुमा में नमूदार हो गई थी। शायद वो किसी दरमियानी रास्ते से निकली थी, वरना इससे पहले तो वो मुझे कहीं नजर नहीं आई थी। हमारी रफ्तार बस मामूल के मुताबिक थी। ड्राइवर ने भी उन्हें देख लिया, मगर वो फिर भी बड़े इत्मीनान से चल रहा था। उसके जहन में तो किसी खतरे का एहसास नहीं था। अब हम काले चिट्टे पहाड़ के करीब से गुजर रहे थे। इर्द गिर्द घना जंगल था, ऐसा कि आदमी को रास्ता नहीं देता था। वो दोनों कारें एकदम हमारे ऊपर आ चढ़ी, इस तरह कि हमारे और उनके दरमियान कुछ भी फासला नहीं बचा। तब मुझे महसूस हुआ कि वो खौफनाक लम्हा सर पर आन पहुंचा था, जिससे बचने के लिए मैंने बहुत कोशिश की थी। अगली कार में 3 आदमी थे, एक ड्राइवर और 2 आदमी, और वो दोनों पिछली सीट पर बैठे थे, एक दूसरे से हटकर। पिछले दोनों दरवाजे उनके हाथ तले थे। पिछली कार में 2 आदमी सवार थे। अगली कार हमारे करीब से गुजरी और फिर एकदम हमारे सामने जाकर रुक गई। उसके ड्राइवर ने यूं ब्रेक लगाए कि अगर हमारी रफ्तार तेज होती तो दोनों गाड़ियां आगे पीछे से टूट जाती। मेरे ड्राइवर ने, जिसका नाम फरीद अहमद था, एकदम बड़ी महारत से गाड़ी रोकी और खिड़की से सर निकाल कर बोला, नजर नहीं आता क्या? ये ब्रेक लगाने का तरीका है, अभी मेरी गाड़ी का सत्यानाश हो जाता। मगर मैंने उसकी बात नहीं सुनी। अपना चुपशा मैंने सीधे हाथ में ले लिया था। दोनों ब्रीफकेस मेरे करीब ही रखे थे और इसका इल्म ड्राइवर को भी था। अचानक पिछली कार से एक गरजती हुई आवाज मेरी समाज से टकराई, गाड़ी जंगल की तरफ मोड़ लो ड्राइवर साहब, वरना अच्छा नहीं होगा। फरीद मफलूज होकर रह गया। उसके वहमो गुमान में भी ये बात नहीं थी कि उसकी गाड़ी पर यूं कोई हमला भी कर सकता है। वो आवाज़ आबाद शाह की थी। मैं उसे पहचान गया था। फ़ोन पर उसकी आवाज़ में अच्छी तरह सुन चुका था। सामने की गाड़ी में बैठे 2 आदमी हम पर पिस्तौल तान चुके थे। अगरचे वो अभी तक बाहर नहीं निकले थे, मगर उनका अंदाज बड़ा ही जारहाना था। जल्दी करो, सुना नहीं तुमने? आबाद शाह फिर चीखा। वो उस ताखिर को बर्दाश्त ही नहीं कर सकता था। गाड़ी जंगल की तरफ ले चलो फरीद अहमद, मजबूरी है, मैंने ड्राइवर से दबी आवाज़ में कहा। उसने बड़ी हैरत से मेरी तरफ देखा। शायद मेरे चेहरे का रंग ज्यादा ही उड़ गया था, या क्या बात थी। वो बस चुप रह गया और गाड़ी उसने बाएं तरफ मोड़ ली। चारों तरफ गंभीर सन्नाटा तारी था और हैरत की बात यह थी कि दोनों तरफ से ट्रैफिक रुकी हुई थी। कोई गाड़ी आगे नहीं आ रही थी। फरीद ने गाड़ी जंगल में डाल दी तो दोनों कारें हमारे पीछे आने लगी। ये क्या हो रहा है साहब? फरीद ने अक़ब-नुमा में उन्हें देखते हुए पूछा। मैं खुद नहीं समझ सका हूँ यार, तुम यूं करो कि एकदम बाएं सीट पर आ जाओ और गाड़ी मैं संभाल रहा हूँ, मैंने दरमियानी जगह पर पाँव रखते हुए कहा। फरीद मेरी बात समझकर एकदम दूसरी सीट पर जा बैठा, मगर स्टीयरिंग अब भी उसके हाथ में था। मैंने फौरन ही उसकी जगह ले ली। ये सब कुछ इतनी तेजी से हुआ कि वो लोग शायद समझ ही ना सके कि ऐसा क्यों हुआ है। स्टीयरिंग हाथ में लेते ही मैंने गाड़ी की रफ्तार एकदम तेज कर दी और घनी झाड़ियों से उलझता हुआ मैं एकदम आगे बढ़ गया। दोनों कारें भी मेरे पीछे थी, मगर इस जरा से अरसे में मैंने कोई आधे फरलांग का फासला पैदा कर लिया। उनके ड्राइवर या तो अनाड़ी थे या उन्हें जंगल ने परेशान कर दिया था। इतना सा फासला मेरे लिए बहुत काफी था। तुम नीचे उतर जाओ फरीद अहमद, अपनी जान खतरे में मत डालो। मैं जिंदा बच गया तो इसकी मैं तुम्हें कीमत दे दूंगा। वो मेरे लहजे की यकबस्तगी पर हैरान रह गया। मैंने बायां दरवाजा खोल दिया था। नहीं नहीं, ये नहीं हो सकता साहब, मैं हर हाल में गाड़ी के अंदर रहूंगा। वो बदमाश मुझे मार देंगे और तेरी भी लाश का पता नहीं चलने देंगे। कुछ भी हो, मैं नहीं उतरूंगा, उसने चीख कर कहा। वो नौजवान सा आदमी था, उम्र उसकी यही कोई 22-23 साल होगी। उसके लिए वो एक अनोखा तजुर्बा था और वो हर हाल में गाड़ी के अंदर रहना चाहता था। मगर जैसे ही उन लोगों ने देखा कि मैं गाड़ी को आगे ले जा रहा हूँ तो उन्होंने अपनी रफ्तार फिर तेज कर दी और ऐसे जाविये पर आन पहुंचे कि मुझ पर गोली चला सकते थे। मगर मैं सामने के घने दरख्तों तक जा पहुंचा। फौरन ही गाड़ी को मैं उनकी ओट में ले गया। तब मुझे महसूस हुआ कि उनके पास पिस्तौल ही नहीं, राइफलें भी हैं जिनसे वो दूर दूर तक मार कर सकते थे। जैसे ही गाड़ी मैंने दरख्तों की ओट में पहुंचाने की कोशिश की, एक गोली सनसनाती हुई हमारी तरफ लपकी। उसका रुख टायर की तरफ था। ये बड़ी ही खौफनाक बात हुई। वो जरा सा फासला मेरे बहरहाल बहुत काम आया।
ان کی گولی ناکام ہوئی تو دوسری کار سے کسی نے رائفل سیدھی کر کے ہم پر تڑا تڑ گولیاں برسانی شروع کر دیں۔ گاڑی کے شیشے اور اس کی باڈی چھلنی ہونے لگی۔ فرید احمد کا کلیجہ پھٹ گیا۔ وہ گاڑی میں سے تڑپ کر بڑی بے جگری سے باہر نکل گیا۔ خدا کے لیے مجھ پر رحم کرو، میری گاڑی تباہ ہو رہی ہے، مجھ پر رحم کرو، اس نے دونوں ہاتھ اوپر اٹھاتے ہوئے کہا۔ اب وہ درختوں کی اوٹ سے باہر جا رہا تھا کہ میں نے اس ذرا سے وقفے سے فائدہ اٹھاتے ہوئے گاڑی کی رفتار ایک دم تیز کر دی اور اس کا رخ میں نے مزید اندر کی طرف پھیر دیا۔ میرا چپ شاہ میرے دائیں ہاتھ میں تھا، مگر ابھی اس سے کام لینے کا موقع نہیں آیا تھا۔ جیسے ہی گاڑی کی رفتار تیز ہوئی، فرید احمد پاگلوں کی طرح اس کے پیچھے بھاگا، مگر میں تو اسے پہلے ہی کار چھوڑ دینے کا مشورہ دے رہا تھا۔ بھلا میں اس کو دوبارہ اندر کیسے آنے دیتا؟ گاڑی درختوں کی اوٹ سے نکلی تو ان لوگوں نے پھر اس کے ٹائر پھاڑ دینے کی کوشش کی، مگر ٹائر پر ان کی کوئی بھی گولی نہ لگ سکی۔ البتہ پچھلا شیشہ ان لوگوں نے کرچی کرچی کر دیا۔ انہوں نے فرید احمد کو اپنی کار میں بٹھا لیا اور اب وہ دگنی رفتار سے میری طرف بڑھ رہے تھے۔ جنگل کی گھنی جھاڑیاں اب ان کے لیے رکاوٹ نہیں بن رہی تھیں۔ جیسے ہی وہ میرے قریب آئے، میں نے ایک دم گاڑی کو پیچھے کی طرف دوڑا دیا، اس طرح کہ انہیں کہیں رکنے کا موقع نہ مل سکا۔ ساتھ ہی میں نے چپشا ان پر داغ دیا۔ گولی شیشے میں سے گزرتی ہوئی ڈرائیور کے سینے میں جا دھسی اور پھر میری گاڑی کا عقب ان کی کار سے جا ٹکرایا۔ زوردار دھماکے کی آواز آئی تو میں نے دوسری گولی چلا دی، جس کے جواب میں آباد شاہ نے مجھے تاک کر رائفل کا راؤنڈ چلا دیا۔ میں تو بچ گیا، مگر وہ گولی میری کار کے اگلے شیشے کو تباہ کر گئی۔ اس کے ساتھ ہی میں نے گاڑی کو آگے کی طرف بھگا دیا۔ پتہ نہیں میری رفتار کتنی تھی، وہ میرے اس حملے سے ابھی سنبھلنے بھی نہ پائے تھے کہ میں جنگل کے اندر ایک پانی سے لبالب بھری ندی تک جا پہنچا۔ وہ بھی میرے پیچھے لپکتے چلے آ رہے تھے اور وہ مجھے کوئی موقع نہیں دینا چاہتے تھے۔ ایک کار کو آباد شاہ خود ڈرائیو کر رہا تھا۔ اس جیسا جیدار آدمی میں نے خالی دیکھا ہے۔ اس نے کار کے ڈرائیور کو اچھال کر باہر پھینک دیا تھا، اب جیسے اس کی ضرورت اسے نہ رہی ہو۔ میرا خیال ہے وہ شدید زخمی تو تھا، مگر ابھی مرا نہیں تھا۔ ندی پر پہنچتے ہی میں نے بریف کیس چادر سمیت اٹھائے اور کار چھوڑ کر پانی میں کود گیا۔ ان کے جال سے میں بہرحال بچ جانا چاہتا تھا۔ میرے لیے اوٹ کار ہی کی تھی جسے تاک کر وہ مسلسل گولیاں برسا رہے تھے۔ پتہ نہیں فرید احمد کا کیا حال ہوا ہوگا۔ میں ندی کے ان بیچ میں پہنچا تھا کہ وہ کنارے پر آ کر رکے۔ اب وہ زیادہ اطمینان سے مجھ پر گولی چلا سکتے تھے۔ میرے لیے اس گٹھری کی وجہ سے تیز تیز تیرنا مشکل ہو رہا تھا، پھر بھی میں نے اسے گلے سے باندھ لیا تھا اور جوں توں کر کے میں کنارے کی طرف بڑھ رہا تھا کہ ایک گولی میرے سر سے مس ہوتی ہوئی نکل گئی۔ وہ خونخوار لوگ مجھے مار ہی دینا چاہتے تھے۔ میں ایک دم پانی کے اندر چھپ گیا، مگر اس کے ساتھ ہی وہ گٹھری بھی میری گردن سے چھوٹ کر نیچے چلی گئی۔ اس کے پیچھے میں بھی ندی کے پانی میں اور گہرا غوطہ لگانے پر مجبور ہو گیا، مگر گٹھری ایک دم ہی ندی کی تہہ میں جا لگی تھی، جس کو پانی کے اندر ہی اندر اٹھا کر میں کوئی آدھے منٹ تک آگے چلتا رہا، یہاں تک کہ میرا دم گھٹنے لگا اور پھر میں پانی کے اوپر آنے پر مجبور ہو گیا۔ اب جو میں دیکھتا ہوں تو مجھے محسوس ہوا کہ وہ لوگ خاصے پیچھے رہ گئے ہیں اور میں ایسی جگہ پر سر اٹھا سکا ہوں جہاں پانی کے اوپر کئی قسم کے پھول اور پودے اگے ہوئے تھے، اور وہاں سروں جیسے کئی درخت بھی استادہ تھے۔ ان درختوں کا قد زیادہ اونچا نہیں تھا۔ میں نے ان درختوں کو نشانی سمجھ کر گٹھری ایک درخت کی تہ میں رکھ دی۔ دوسرا غوطہ زیادہ آسان معلوم ہوا۔ پھر جیسے ہی میں اوپر اٹھا، وہ لوگ دوبارہ مجھ پر گولیاں برسانے لگے، مگر اب رائفل صرف ایک کے ہی ہاتھ میں تھی۔ باقی 3 آدمی بھی پانی میں کود چکے تھے اور تیزی سے میری طرف بڑھ رہے تھے۔ رائفل بردار آدمی آباد شاہ ہی تھا اور فرید احمد اس کے پاس ہی زمین پر لیٹ رہا تھا۔ شاید اس کی طبیعت زیادہ ہی خراب ہو گئی تھی، گاڑی کی بربادی نے اسے تباہ کر دیا تھا۔ میں نے بلاخر ندی کے پانی کو چھوڑ دینے کا فیصلہ کر لیا اور میں بلاخیز رفتار سے دوسرے کنارے کی طرف بڑھنے لگا۔ اپنی امانت میں نے اللہ کے سپرد کر کے ندی کے حوالے کر دی تھی اور اب ان کی طرح میں بھی خالی ہاتھ ہی تھا۔ مشکل یہ تھی کہ میرا لباس بری طرح بھیگ چکا تھا اور پھر شیروانی کا بھیگنا تو عذاب بن جاتا ہے۔ ان لوگوں کی رفتار خاصی تیز تھی اور آباد شاہ انہیں چیخ چیخ کر آگے بڑھنے کے لیے کہہ رہا تھا۔ میں نے اپنے بوجھ سے پریشان ہو کر شیروانی اتارنا چاہی، مگر آباد شاہ کی گولیاں مجھے چین نہیں لینے دیتی تھیں۔ اگر وہ پانی میں اگے درخت میری اوٹ نہ بنتے تو وہ مجھے اسی لمحے مار چکا ہوتا۔ نشانہ اس کا بہت اچھا تھا، مگر درخت اس کی پیش نہیں چلنے دیتے تھے۔ میں نے شیروانی کو گلے میں ہی رہنے دیا اور درختوں کی اوٹ میں سے کنارے کی طرف بڑھنے لگا۔ مجھے محسوس ہوا کہ گولی میرے بازو کو چاٹتی ہوئی گزر گئی ہے۔ یہ میرا بایاں بازو تھا۔ درد کا ہلکا سا احساس مجھے ہوا تو میں رک گیا۔ وہ تینوں آدمی مجھ سے زیادہ فاصلے پر نہیں تھے۔ ان میں سے ایک نے مجھ پر گولی داغ دی تھی۔ اس کو دیکھ کر میں پاگل ہو گیا۔ پتہ نہیں وہ کہاں کھڑا تھا، پانی سے خاصا اوپر اٹھایا تھا۔ میں نے غضبناک ہو کر چپشا اس پر داغ دیا۔ 2 گولیاں چلی اور وہ پستول سمیت نیچے بیٹھتا چلا گیا۔ پھر وہ دوبارہ مجھے نظر نہیں آیا۔ دوسرے 2 آدمی اس اثنا میں پانی کے اندر غوطہ لگا کر آگے بڑھ رہے تھے، مگر مجھے اس کا اندازہ جب بھی ہوا جب میں درخت کے ساتھ لپٹا ہوا ایک دم کسی کی آہنی گرفت میں الجھ کر رہ گیا۔ کسی نے مجھے پانی میں کھینچ لینے کی کوشش کی تھی۔ پھر مجھے اس کا چہرہ نظر آیا۔ وہ وہی آدمی تھا جسے میں نے رات ڈیوڈ کے گھر سے نکلتے دیکھا تھا۔ میں اسے اب تک پہچان ہی نہیں سکا تھا۔ اس کے ہاتھ میں تیز دھار خنجر تھا جس سے وہ میری ٹانگ چھیل دینے کی فکر میں تھا۔
اس نے بڑے جھنجھلائے ہوئے غضبناک انداز سے مجھے نیچے کھینچا تو میں درخت کو ایک ہاتھ سے تھام نہ سکا اور پانی میں گرنے لگا، مگر ابھی اس نے خنجر اٹھایا ہی تھا کہ میں نے چپ چاپ سے اس پر گولی داغ دی۔ وہ میرے سامنے ہی تو تھا۔ گولی سیدھی اس کے سینے میں لگی اور خنجر پر سے اس کی گرفت کمزور پڑنے لگی۔ میں نے اسے بالوں سے پکڑ کر اوپر اٹھایا اور پھر پانی میں گرا دیا۔ اس کا خنجر بھی اس کے ساتھ ہی نیچے چلا گیا۔ اب صرف 2 آدمی باقی رہ گئے تھے اور مجھے انہی سے نمٹنا تھا، ایک آباد شاہ اور دوسرا کوئی اور جس نے پانی میں غوطہ لگا رکھا تھا۔ وہ سندھ کا تعین کیے بغیر مجھ سے کئی ہاتھ آگے نکل گیا اور نظر مجھے جب بھی آیا جب وہ مجھ سے کوئی 100 گز دور تھا۔ میں نے اس کو چپشا کی زد میں تو لے لیا، مگر میرا وہ پستول جواب دے گیا۔ اس میں گولیاں ختم ہو گئی تھی یا وہ جام ہو کر رہ گیا تھا۔ میری سمجھ میں نہیں آیا کہ اس کو مسئلہ کیا ہوا ہے۔ اس آدمی نے جب مجھے یوں نہتا ہوتے دیکھا تو پکار کر بولا، شاہ جی اسے جانے مت دینا، یہ نہتا ہو چکا ہے، اسے پکڑ لو شاہ جی۔ کہ کہتے ہوئے وہ خنجر لے کر میری طرف لپکا۔ پتہ نہیں اس کا پستول کہاں رہ گیا تھا۔ میرا خیال ہے اس کا پستول شاید پانی میں گر گیا تھا۔ میں واقعی نہتا ہو چکا تھا۔ میں ایک بار پھر درخت سے چمٹ گیا کیونکہ کنارہ وہاں سے کوئی 50 گز دور تھا اور ندی خاصی گہری تھی۔ کنارے پر اترتی پانی آدمی کو نگلنے لگتا تھا۔ حیرت مجھے یہ تھی کہ وہ آدمی اس پانی کا مقابلہ کرتے ہوئے میری طرف بڑھ رہا تھا۔ آباد شاہ بھی شاید اپنے سارے راؤنڈ ختم کر چکا تھا کیونکہ اس کی طرف سے بھی کوئی گولیاں میری طرف نہیں آ رہی تھی اور اس نے رائفل لاٹھی کی طرح ہاتھ میں پکڑ لی تھی۔ جیسے ہی وہ آدمی میرے پاس پہنچا اس نے پانی سے ابھر کر خنجر اوپر اٹھایا ہی تھا کہ میں الٹ کر اس کے اوپر جا گرا اور اس کی کلائی اپنی گرفت میں لے کر اسے پانی میں ڈبو دیا۔ وہ تیراکی کا ماہر تھا۔ خنجر تو اس نے چھوڑ دیا مگر وہ فوراً ہی پانی میں بیٹھتا چلا گیا۔ اس کی کلائی میرے ہاتھ سے چھوٹ گئی۔ دراصل اس پر کوئی گھڑی بندھی تھی جو اس کی کوئی رگ سامنے نہیں آنے دیتی تھی۔ وہ پانی میں گہرا اترنے لگا تو میں نے اس کی ٹانگ پکڑ کر اسے اوپر کھینچا اور تیزی سے اس کی گردن پر ہاتھ ڈال دیا۔ اس کے نرخرے سے گھٹی گھٹی سی آواز نکلی اور پھر اس نے اپنا آپ ڈھیلا چھوڑ دیا۔ وہ بے سود ہو گیا تھا۔ ہمارا محور اور مرکز وہ درخت ہی تھے۔ میں انہی کے سہارے وہاں پانی میں کھڑا تھا۔ اسے بے بس کر کے میں نے کنارے پر نظر ڈالی۔ آباد شاہ سخت حیران تھا۔ اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ یہ ہوا کیا ہے۔ اس کے 4 آدمی ضائع ہو چکے تھے اور اب وہ بالکل تنہا رہ گیا تھا۔ کوئی 15 منٹ اسی طرح گزر گئے۔ میں نے ایک بار اس آدمی کو سنبھالا اور اسے پانی میں کھینچتا ہوا آباد شاہ کی طرف چل دیا۔ وہ بڑا ہی مشکل کام تھا مگر مجھے اس آدمی کی زندگی سے کوئی دلچسپی نہیں تھی۔ اسے میں نے پانی سے بچانے کی کوشش بالکل نہیں کی۔ جیسے بھی ہو سکا میں اسے ندی کے پانی میں گھسیٹتا ہوا کنارے کی طرف بڑھا۔ صرف اس کا سر میں نے ڈوبنے سے بچا لیا تھا کہ موت کا سارا فساد وہیں سے شروع ہوتا ہے۔ آباد شاہ بھاگا نہیں۔ وہ بڑے آہنی عزم کے ساتھ کنارے پر کھڑا رہا۔ فرید اس کے پاس ہی مفلوج سی حالت میں دوزانوں ہو کر بیٹھا تھا۔ میرا خیال ہے وہ بری طرح بلک رہا تھا۔ میں نے اس آدمی کو لے جا کر کنارے پر ڈال دیا۔ وہ ابھی تک بے ہوش تھا۔ آباد شاہ کی رائفل بیکار ہو کر رہ گئی تھی ورنہ وہ مجھے یوں آگے نہ آنے دیتا۔ پھر بھی وہ گھبرایا نہیں تھا۔ مجھ پر اس نے کوئی حملہ بھی نہیں کیا۔ میری آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر وہ گھورتا رہا جیسے مجھے پہچاننے کی کوشش کر رہا ہو۔ تو تم ہو آباد شاہ؟ میں نے فون پر تمہاری آواز سنی تھی۔ یہ قصہ کیا ہے آخر؟ کیوں تم نے میرا راستہ روکا؟ کیوں مروا دیا ان آدمیوں کو تم نے؟ تمہیں پتہ نہیں تھا کہ تم کس کا راستہ روک رہے ہو؟ بولو، بولتے کیوں نہیں؟ میں نے پستول کا میگزین کھولتے ہوئے کہا۔ وہ خواہ مخواہ ہی جام ہو رہا تھا۔ شاید اس کے اندر کوئی چیز پھنس گئی تھی۔ دھیان میرا آباد شاہ کی طرف ہی تھا۔ اس نے میری بات کا کوئی جواب نہیں دیا۔ تم بولتے کیوں نہیں ہو؟ مت بھولو کہ میں تمہیں یہیں ختم کر سکتا ہوں۔ بتاؤ یہ کیا معاملہ ہے؟ کس لیے تم نے اس غریب کی کار تباہ کر دی؟ تم آخر چاہتے کیا تھے؟ میں نے میگزین بند کر کے پستول سیدھے ہاتھ میں لے لیا۔ اس میں اب بھی 3 گولیاں موجود تھیں جن سے میں اس کا مغز پاش کر سکتا تھا۔ اس کے عقب میں کچھ فاصلے پر 3 گاڑیاں کھڑی تھیں۔ 2 کے آمنے سامنے کے شیشے ٹوٹ چکے تھے۔ فرید کی کار میں جگہ جگہ سوراخ ہو گئے تھے۔ صرف ایک گاڑی سلامت تھی، اس پر میں کوئی گولی نہیں چلا سکا تھا۔ اس وقت ہم جنگل میں کوئی 6-7 میل اندر کھڑے تھے۔ کئی پگڈنڈیاں اور راستے ندی پر آ کر ختم ہو جاتے تھے۔ میں ایک دم غضبناک ہو کر اس کی طرف بڑھا تو اس نے 2 قدم پیچھے ہٹ کر رائفل نیچے پھینکی اور مجھ سے بچنے کے لیے سرپٹ بھاگنے لگا۔ میں اگر چاہتا تو اس کو وہیں ڈھیر کر سکتا تھا مگر میں نے گولی نہیں چلائی بلکہ میں بھی اس کے پیچھے بھاگ نکلا۔ میں اس کو زندہ پکڑنا چاہتا تھا۔ اس سے میں بہت سی باتیں معلوم کر سکتا تھا مگر وہ میرے خبردار کرنے کے باوجود رکا نہیں اور اچھل کر گھنی جھاڑیوں میں جا چھپا۔ فرید احمد تو کسی شمار قطار میں تھا ہی نہیں۔ اصل بات تو آباد شاہ کی تھی۔ میں پوری قوت سے اس کی طرف لپکا۔ وہ اس وقت پتھروں کے ڈھیر پر جا ٹھہرا تھا اور اس کے ارد گرد سرکنڈے نے دیوار کھڑی کر دی تھی۔ میں اس کو زخمی کیے بغیر فرار ہونے سے روک نہیں سکتا تھا۔ ابھی میں اس کا نشانہ لے ہی رہا تھا کہ کسی نے پیچھے سے پوری قوت سے میرے سر میں کوئی چیز دے ماری۔ ضرب اتنی شدید تھی کہ میں اسے برداشت ہی نہ کر سکا اور وہیں اوندھے منہ نیچے گر گیا۔ مجھے پلٹ کر دیکھنے کا موقع نہیں مل سکا اور میرے حواس معطل ہو گئے۔ پتہ نہیں اس حالت میں مجھ پر کیا گزری۔ اتنا مجھے یاد ہے کہ میں نے اپنے پیچھے کسی گاڑی کی آواز سنی تھی۔ ٹھیک سے یاد نہیں کہ کتنا فاصلہ تھا۔
اس کی طرف دھیان دیے بغیر میں اپنے ہی جوش میں آباد شاہ کی طرف بڑھ رہا تھا کہ میرے دشمن کو ضرب لگانے کا موقع مل گیا اور اس خانہ برانداز نے مجھے پاؤں سے اکھاڑ دیا۔